جو लीडर उर्दू ज़ुबान की बका की बात करते हैं, जो लीडर उर्दू ज़ुबान को का तहफ़्फ़ुज़ किया जाना चाहिए उसकी बात करते हैं, जब आप उन लीडरों का उर्दू सुनते हैं तो आप हैरत में पड़ जाते हैं। आप ख़ुद तो पहले कम से कम उर्दू में कमाल का उर्दू बोलना शुरू करें, उसके बाद आप वकालत करें तो समझ में भी आएगा। और इन सियासी लीडरों से एक गुजारिश, रेवेन्यू रिकॉर्ड हो या पुलिस का रिकॉर्ड हो, जितना भी रिकॉर्ड उर्दू में है, आपसे गुजारिश है कि उसका एक वीडियो बनाकर उस रिकॉर्ड को पढ़िए और उसका एक वीडियो बनाकर आम लोगों के बीच में वायरल कर दीजिए, ताकि लोगों को इस बात का यकीन हो जाए कि आपको ये उर्दू ज़ुबान समझ में आती है। आप जब रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जाते हैं और उनसे कोई भी आप रेवेन्यू का कागज़ मांगते हैं, यानी आपकी ज़मीन से जुड़ा हुआ कोई भी कागज़ आप मांगते हैं, यकीन जानिएगा कि आपको उर्दू का कोई एक्सपर्ट ढूंढना पड़ता है। उस उर्दू के एक्सपर्ट को कहना पड़ता है कि जनाब इसको पढ़िए। जब वो उसको पढ़ते हैं तो जाकर आपको समझ में आता है कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने आपकी ज़मीन को लेकर रेवेन्यू रिकॉर्ड बनाया क्या है, अक्स मसावी किसे कहते हैं, ततीमा क्या होता है, खसरा गिरदावरी क्या होती है। ज़रा मुझे बताइए खसरा गिरदावरी क्या होती है, समझाइए ज़रा आम फहम ज़ुबान में। जब रेवेन्यू रिकॉर्ड आपके सामने खोल कर रखा जाता है और आप उसको पढ़ना शुरू करते हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आता कि ये लिखा क्या गया है। हाँ, कोई कमाल का उर्दू पढ़ा लिखा हो, किसी को अच्छी फारसी आती हो, वो समझा सकता है आपको। पुलिस कोई तहरीर लिखती है, उस तहरीर को भी समझने के लिए आपको पुलिस डिपार्टमेंट का कोई पुराना मुंशी ढूंढ के लाना पड़ता है जो उस तहरीर को पढ़ सके, ताकि आपको ये समझ में आए कि तहरीर में लिखा क्या गया है। जब हालात ये हों और हालात ये भी हो कि दुनिया के किसी भी कोने में आपको जाना है, तो आपके लिए अंग्रेज़ी ज़ुबान का आना मैंडेटरी है। अगर आपको अंग्रेज़ी ज़ुबान नहीं आती तो आप दुनिया के किसी भी मुल्क में जाइए, उन लोगों से बातचीत करने में आपको दिक्कत और परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो फिर ये समझ से बिल्कुल बाहर है। मुल्क की ज़ुबान हिंदी, आप उर्दू को बचा न सके। उर्दू जम्मू कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चरल लैंग्वेजेस के अलावा कहाँ पर है? सरकारी बही खातों में, पुलिस थानों में, रेवेन्यू के रिकॉर्ड में। वो भी इसलिए क्योंकि ज़बरदस्ती है। रेवेन्यू का रिकॉर्ड अंग्रेज़ी ज़ुबान में अब आहिस्ता आहिस्ता ट्रांसलेट किया जा रहा है, लेकिन इस वक्त भी बेशतर रिकॉर्ड आपका उर्दू में है और उर्दू के साथ में फ़ारसी के अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है उन रिकॉर्डों में। अगर आपको ये अल्फाज समझ में आते हैं, अगर आपको ये ज़ुबान समझ में आती है, तो बाकी दुनिया को भी समझाइए। हाँ, पटवारी की नौकरी के लिए उर्दू ज़रूरी है, नायब तहसीलदार की नौकरी के लिए उर्दू ज़रूरी है। तो जब उर्दू का मकसद सिर्फ नौकरी लेने तक रह गया है, तो फिर ये समझाइए ज़रा कि आपकी फ़िक्रमंदी उर्दू को लेकर इतनी क्यों। ज़रा बताइए, वादी की बात की जाए तो वादी के लोगों की ज़ुबान कश्मीरी, जम्मू की बात की जाए तो लोगों की ज़ुबान डोगरी, डोडा की बात की जाए तो वहाँ पर भद्रवाही बोली जाती है, वहाँ पर पोगली बोली जाती है, उसके अलावा कई और ज़ुबानें वहाँ पर बोली जाती हैं। लेकिन आपको दुकानों के ऊपर जो बोर्ड मिलते हैं, किस ज़ुबान में मिलते हैं? आप कौन सी ज़ुबान का इस्तेमाल करना चाहते हैं? आप अपने बच्चे को कौन से स्कूल में पढ़ा रहे हैं? आप अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में क्यों नहीं पढ़ाना चाहते? आप अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं, वहाँ पर आप क्या गुजारिश करते हैं प्राइवेट स्कूल के प्रिंसिपल से? आप अपने बच्चे को कॉन्वेंट स्कूल में क्यों पढ़ाना चाहते हैं? आप अपने बच्चे को बर्न हॉल में क्यों पढ़ाना चाहते हैं? आप अपने बच्चे को बेहतरीन से बेहतरीन इंग्लिश मीडियम स्कूल में क्यों पढ़ाना चाहते हैं? वजह क्या है उसकी? आप अपने दाएं बाएं देखिए, आपके रिश्तेदारों के बच्चे कौन सी ज़ुबान पढ़ रहे हैं, आपके रिश्तेदारों के बच्चे कौन सी ज़ुबान बोल रहे हैं, आप कौन सी ज़ुबान बोल रहे हैं। सहाफ़त की ज़ुबान में हो रही है, सियासत की ज़ुबान में हो रही है। दिल्ली के साथ बात करने जाते हैं तो कौन सी ज़ुबान में बात करते हैं आप? तो आप आज उर्दू का रोना इतने सालों के बाद रोने की ज़रूरत नहीं है। मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला एहसान करेंगे जम्मू कश्मीर के लोगों के ऊपर अगर रेवेन्यू के रिकॉर्ड को और पुलिस के रिकॉर्ड को मुकम्मल तौर पर अंग्रेज़ी में लोगों को अवेलेबल कराया जाए, ताकि कम से कम हमें पता तो चले कि हमारे रेवेन्यू रिकॉर्ड में गिरदावर ने, पटवारी ने, नायब तहसीलदार ने लिखा क्या है। पटवारी क्या तहरीर लिख रहा है वो पटवारी को पता होती है। आम आदमी जब खड़ा होता है तो उसे पटवारी से पूछना पड़ता है कि जनाब मुझे बताइए मेरा मरला कहाँ पर है, मेरे कनाल कहाँ पर है, आपने लिखा क्या है। क्या उर्दू ज़ुबान में लिखे गए हरूफ आपकी समझ में आते हैं? क्या उर्दू ज़ुबान में लिखे गए हरूफ जम्मू कश्मीर के हर शख्स की समझ में आते हैं? नहीं आते। तो इसलिए सियासत के लिए और अपनी सियासत को चमकाने के लिए उर्दू ज़ुबान के ऊपर ये रोना धोना समझ से परे है।
آپ حکومت میں رہے ہیں، برسر اقتدار رہے ہیں، جموں کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز کو مضبوط کرنے کی ضرورت تھی. کیا آپ نے اپنے دور میں کیا؟ اردو کو لے کر اس اکیڈمی نے کیا کنٹریبیوٹ کیا ہے، اس کی کوئی تفصیل ہمیں تو ملنی چاہیے، پتہ چلنا چاہیے. اکیڈمی نے کیا کمال کا کام کیا ہے؟ اور اس کے بعد یہ تو بتائیے کہ کتنے اسکول ایسے ہیں جن اسکولوں میں، پرائیویٹ اسکولوں میں خاص طور پر اردو کو صرف 10th تک نہیں بلکہ 12ویں تک اسی سیریسنس کے ساتھ پڑھایا جاتا ہے، اور بچے پڑھتے ہیں جس سیریسنس کے ساتھ آپ کلاس 1 سے لے کر کلاس 6 تک اردو پڑھتے ہیں. کیا وہ فکر ہے؟ کیا وہ سوچ ہے؟ ذرا ایک سروے کروائیے، معلوم کریے کتنے % ماں باپ اپنے بچے کو اردو پڑھانا چاہتے ہیں. معلوم کریے کتنے % ماں باپ اپنے بچے کو فر کرتا انگریزی بولے وہ چاہتے ہیں. اس لیے سیاست کے لیے سیاسی بات کرنا ضروری ہے، آپ کرتے بھی اچھا ہے، لیکن اردو کی بقا کی بات مہربانی کر کے مت کیجئے. یہ زبان کمال کی زبان ہے، اس زبان میں کمال کا لٹریچر موجود ہے، لیکن آپ لوگوں نے جو اس زبان کے اوپر پچھلے 70 سال ظلم کیا، اس ظلم کا نتیجہ ہے کہ آج یہ زبان جموں کشمیر میں لپت ہو چکی ہے، ختم ہو چکی ہے. آپ جموں خطہ کی بات کیجئے، ڈوگری کے زبردست قسم کے آپ کو ایکٹیوسٹ یہاں پر ملیں گے، لیکن کتنے بورڈوں پر آپ کو ڈوگری لکھی ہوئی ملتی ہے؟ پھر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جناب اگر ہم ڈوگری لکھیں گے لوگوں کو سمجھ کیا آئے گا، ہم نے لکھا کیا ہے. کاش پنجاب والوں کو کوئی یہ بات بتاتا، کاش پنجاب میں جا کر کوئی یہ بات کرتا، کاش کرناٹکا میں جا کر یہ کوئی بات کرتا، کاش تامل ناڈو میں جا کر ایسی کوئی بات کرتا. نہیں کرتے وہاں لوگ ایسی بات، کیونکہ ان کو اپنی زبان سے محبت ہے. آپ تو اپنی مادری زبانوں کو نہیں بچا پا رہے ہیں. آپ کی مادری زبان کشمیری ہے. بتائیے وادی کشمیر میں کتنے بورڈ ایسے ہیں جو کشمیری میں لکھے گئے ہیں. بتائیے کشمیری زبان میں آپ کا تھیٹر کہاں ہے؟ کشمیری زبان میں آپ کی فلم انڈسٹری کہاں پہنچی ہے؟ کشمیری زبان میں آپ کا مذہبی لٹریچر کس افان پر ہے؟ ذرا بتائیے. اور ذرا بتائیے وہ لوگ جو ڈوگری کے ایکٹیوسٹ ہیں، جو ڈوگری زبان کو لے کر زبردست فکر مند ہیں، ذرا بتائیے ڈوگری زبان آپ کو عام لوگوں کے بیچ میں کہاں نظر آتی ہے؟ تو جس یونین ٹیریٹری میں مادری زبانوں کا یہ حال ہو، اس یونین ٹیریٹری میں پرشین جو جموں کشمیر کے لوگوں کی زبان نہیں ہے، اردو جو جموں کشمیر کے لوگوں کی مادری زبان نہیں ہے، ان دو زبانوں کو لے کر جب آپ فکر مند ہوتے ہیں اور اس کے بعد اس کو ایک مذہب کے ساتھ جوڑ کر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں آپ پر اور آپ کی سیاست پر صرف افسوس کیا جا سکتا ہے. چیف منسٹر عمر عبداللہ کو چاہیے کہ آپ وقت کی ضرورت کو دھیان میں رکھتے ہوئے ریونیو ریکارڈ جس زبان میں لکھا گیا ہے اس کی وجہ سے کتنی بےایمانیاں ہوتی ہیں، اس سب کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس کو ٹرانسلیٹ کرائیں انگریزی زبان میں، ہندی زبان میں، ان زبانوں میں جن زبانوں کو میجورٹی لوگ سمجھتے ہیں، تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ ان کا مرلہ کہاں پر ہے، ان کا کنال کہاں پر ہے، ان کا پلاٹ کہاں پر ہے، ان کی زمین کہاں پر ہے، ان کا مکان کہاں پر ہے. اس کی جانکاری کم سے کم لوگوں کو ملے. لیکن اگر آپ نے تماشا کرنا ہے اور آپ نے سیاست کرنی ہے، پھر ظاہر سی بات ہے آپ اردو پر جتنے بڑے مرضی اتنے لیکچر دے دیں، کوئی فائدہ اس کا ہونے والا نہیں ہے. اپنے اپنے گریبانوں میں ہم سب جھانکیں. کیا پی ڈی پی کے وہ لیڈر جن لیڈروں کو اردو زبان کی فکر ہے، آپ اپنے بچے کو اردو میں پی جی کرانے کے لیے تیار ہیں، پی ایچ ڈی کرانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ انگریزی بولنے کی بجائے صرف اردو بولے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ دنیا کے کونے کونے میں جائے اور اردو زبان میں کلام کرے، اسے ہندی یا انگریزی بولنے کی ضرورت نہ پڑے، وہ انگریزی بالکل نہ بولے؟ کیا آپ ایسا کہیں گے؟ بالکل نہیں کہیں گے. اب اس پر آپ کی بات آئے گی کہ جناب انگریزی جاننا تو ضروری ہے، کیونکہ آپ نے اگر ملک سے باہر جانا ہے تو انگریزی زبان میں ہی تو آپ بات کریں گے. کیا روس کا آدمی یہ بات سوچتا ہے؟ کیا چین کا آدمی یہ بات سوچتا ہے؟ کیا جرمنی کا آدمی یہ بات سوچتا ہے؟ کیا ایک پنجاب کا رہنے والا پنجابی یہ بات سوچتا ہے؟ جن لوگوں کو اپنی زبان سے محبت ہوتی ہے وہ اپنی زبان کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دیتے ہیں. وہ اپنی زبان سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ وہ دنیا کو یہ محسوس کرواتے ہیں کہ
کہ آپ کو ہماری زبان سیکھنی ہے تاکہ آپ ہم سے بات کریں. ہمیں آپ کی زبان سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم جو کچھ آپ کو کہنا چاہتے ہیں اپنی ہی زبان میں کہیں گے. آپ ٹرانسلیٹر تلاش کیجئے تاکہ آپ ہماری زبان کو سمجھ سکیں. تو جنہوں نے اردو کے ساتھ صدیوں دشمنی کی ہو اور اردو کا خاتمہ کرنے میں جن کا کلیدی رول رہا ہو، وہ آج اردو کے اوپر سیاست کریں، جچتا نہیں. نہ نیشنل کانفرنس کو اردو کے اوپر سیاست کرنی چاہیے، نہ پی ڈی پی کو، نہ بی جے پی کو، نہ کانگریس کو. جموں کشمیر میں تو خصوصی طور پر پی ڈی پی، نیشنل کانفرنس، مہربانی کر کے آپ اردو کی بات بالکل نہ کریں، جچتی نہیں آپ کے منہ سے، کیونکہ اردو کا جنازہ آپ کے دور اقتدار میں نکلا ہے. اردو کہاں بچی ہوئی ہے سیاستدانوں؟ یہ اردو قلمکاروں کے پاس ہے، کلاکاروں کے پاس ہے، موسیقی سے تعلق رکھنے والوں کے پاس ہے، شعر و شاعری سے تعلق رکھنے والوں کے پاس ہے. اگر آپ کہیں گے کہ عام آدمی کے پاس اردو ہے تو آپ پھر اپنے آپ کے ساتھ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ جب اپنی ریاست میں ڈوگری اور کشمیری ان دو زبانوں کو نہیں بچا پائے تو آپ کو اردو کی فکر، اور وہ بھی سال 2026 میں جب انگریزی اور ہندی لگ بھگ ہمارے سسٹم میں رچ بس چکے ہیں، کوری سیاست ہے اور کچھ بھی نہیں ہے.